बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, जैसा कि रमज़ान शुरू होने वाला है और लोगों में ये बात बहुत ही ज़्यादा मशहूर है कि रमज़ान में मरने वाला सीधा जन्नत में जाता है, तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि क्या रमज़ान में मरने वाला सीधा जन्नत में जाता है या नहीं। और दोस्तों, साथ ही साथ हम आपको ये भी बताएंगे कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि 7 बातें अपनी ज़िंदगी में अपनी बीवी को कभी भी मत बताना। तो वो 7 बातें कौन कौन सी हैं, ये 7 बातें भी आपको आज की इस वीडियो में बताई जाएंगी। और आखिर में हम बात करने वाले हैं 10 ऐसी औरतों के बारे में जिनके बारे में हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि ये 10 औरतें अल्लाह पाक को नापसंद हैं, यानी कि ये 10 किस्म की औरतों को अल्लाह पाक नापसंद फरमाता है। तो दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है, इसलिए मेरी आप सबसे गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों और फैमिली में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। प्यारे दोस्तों, लोगों में ये बात बहुत ही ज़्यादा मशहूर है कि जिसकी मौत रमज़ानुल मुबारक में होती है, यानी कि जिसका इंतकाल रमज़ान में होता है, तो वो सीधा जन्नत में जाता है। लेकिन हम आपको बता दें कि हदीस पाक में ये वाज़ेह तौर पर नहीं बताई गई है कि जो शख्स रमज़ान के महीने में इंतकाल कर जाए तो वो सीधा जन्नत में जाएगा। हाँ, ये ज़रूर है कि 3 लोगों के लिए जन्नत की बशारत है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसको रमज़ान के इख्तिताम के वक्त यानी आखिरी वक्त में मौत आए तो वो जन्नत में दाखिल होगा, और जिसकी मौत अरफा के दिन यानी ज़िल हज को यानी ज़िल हज के ख़त्म होते ही मौत आए तो वो भी जन्नत में दाखिल होगा, और जिसकी मौत सदका देते वक्त आए तो वो भी जन्नत में दाखिल होगा। प्यारे दोस्तों, इसके अलावा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत है कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसका रोज़े की हालत में इंतकाल हो तो अल्लाह पाक क़यामत तक उसको रोज़ों का सवाब अता फरमाता रहेगा। सुभान अल्लाह। और जो रमज़ान में इंतकाल कर जाता है और वो अगर अपना ईमान बचा कर ले गया है, यानी इस्लाम पर उसकी मौत हुई है, तो उससे कब्र में कोई सवालो जवाब नहीं होंगे, कब्र में उसके ऊपर अज़ाब नहीं होगा, और अल्लाह पाक मैदान हशर में उसके साथ आसानी फरमाएगा। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ये रमज़ान तुम्हारे पास आ गया है, इसमें जन्नत के दरवाज़े खोल दिए जाते हैं और जहन्नुम के दरवाज़े बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन को कैद कर लिया जाता है। महरूम है वो शख्स जिसने रमज़ान पाया और उसकी बख्शिश ना हुई, यानी कि उसकी मग़फ़िरत रमज़ान में भी ना हुई, तो फिर कब होगी। प्यारे दोस्तों, अब हम आपको बताएंगे कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि अपनी बीवी को 7 बातें कभी मत बताना, और अगर आप चाहते हैं कि शादी के बाद भी आपकी ज़िंदगी में खुशहाली रहे तो ये 7 बातें अपनी बीवी को कभी मत बताना, वरना आपकी ज़िंदगी का चैन और सुकून छिन जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि वो कौन सी 7 बातें हैं। दोस्तों, एक शख्स हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की खिदमत में आया और अर्ज़ करने लगा कि या अली, मेरी अभी अभी शादी हुई है, तो आप मुझे बता दीजिए कि शौहर को अपनी बीवी के सामने कौन कौन सी बातों का ख्याल रखना चाहिए जिससे मियाँ बीवी के ताल्लुकात ख़राब ना हों और हम दोनों की ज़िंदगी में प्यार और मोहब्बत बाकी रहे। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फरमाया कि अल्लाह ने शौहर और बीवी के दिल में कुदरती तौर पर प्यार और मोहब्बत को डाला है, क्योंकि अल्लाह पाक के नज़दीक ये रिश्ता ईमान का रिश्ता है। कुछ लोग अपनी बीवी के सामने 7 ऐसी बातें करते हैं कि जिनकी वजह से औरतें उनकी इज्जत करना भूल जाती हैं, और हमेशा शौहरों को अपनी बीवियों के सामने ये 7 बातें बिल्कुल नहीं करनी चाहिए।
نمبر 1، کبھی بھی اپنی بیوی کے سامنے کسی دوسری عورت کی تعریف نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ تمہاری بیوی چاہتی ہے کہ ہمارے شوہر کے منہ سے صرف ہماری ہی تعریف نکلے۔ کسی دوسری عورت کی تعریف تمہاری بیوی پسند نہیں کرتی، تو کبھی بھی اپنی بیوی کے سامنے کسی عورت کی تعریف نہیں کرنی چاہیے، ورنہ تمہاری بیوی تم پر شک کرنے لگے گی۔ نمبر 2، کبھی بھی اپنی بیوی پر ہاتھ مت اٹھانا۔ اگر وہ غلطی کرے تو پیار سے سمجھانے کی کوشش کرنا، بیوی کے ساتھ مار پٹائی نہیں کرنا۔ اور جو لوگ اپنی بیوی کو مارتے پیٹتے ہیں تو ان کی عورتیں اپنے شوہروں سے اندر ہی اندر نفرت کرنے لگتی ہیں۔ نمبر 3، کبھی بھی اپنی بیوی کے سامنے کسی پریشانی اور مشکل کی وجہ سے رونے کی کوشش نہ کرنا، کیونکہ ہر عورت یہ چاہتی ہے کہ میرا شوہر بہت بہادر اور مضبوط رہے، تاکہ وہ ہر پریشانی اور مشکل میں ہمارا بچاؤ کر سکے اور ہماری حفاظت کر سکے۔ اور اگر آپ بیوی کے سامنے روتے ہیں تو آپ ان کی نظر میں کمزور بن جاؤ گے، اور ہر عورت یہ چاہتی ہے کہ اس کا شوہر بہادر رہے۔ نمبر 4، کبھی بھی اپنی بیوی کو یہ مت بتانا کہ تمہارے پاس کتنے پیسے ہیں، اور اگر تم نے یہ بتا دیا کہ تمہارے پاس کتنے پیسے ہیں تو تمہاری بیوی فضول خرچی کرنے لگے گی اور وہ تمہارے پیسے کی قدر کرنا چھوڑ دے گی۔ اور اگر اسے یہ پتہ چل گیا کہ تمہارے پاس پیسے نہیں ہیں یا پھر تم کم کماتے ہو تو وہ تمہیں طعنہ کشی کرے گی اور تمہیں برا بھلا کہنے لگے گی۔ نمبر 5، کبھی بھی اپنی بیوی کو اپنا راز مت بتانا، کیونکہ عورت کے دل میں کوئی بھی بات نہیں رکتی، اور یہ عورت کی فطرت ہے کہ وہ جب تک وہ بات کسی دوسرے کو نہ بتا دے تب تک اسے سکون نہیں ملتا، اس لیے کبھی بھی بیوی کو اپنا راز مت بتانا۔ نمبر 6، کبھی بھی اپنی بیوی کے سامنے اپنے ماں باپ بھائی بہن کی برائی مت کرنا، کیونکہ اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو آپ کی بیوی آپ کے ماں باپ اور بھائی بہن کی عزت کرنا چھوڑ دے گی اور آپ کے ماں باپ کے لیے عزت کم ہو جائے گی۔ نمبر 7، کبھی بھی عورت کے سامنے اس کے ماں باپ اور گھر والوں کو برا بھلا مت کہنا۔ اگر آپ اس کے گھر والوں کو برا بھلا کہتے ہیں اور ان کی غلطیاں نکالتے ہیں تو آپ کی بیوی آپ سے نفرت کرنے لگے گی، کیونکہ دوستو آپ کی بیوی آپ کے ساتھ چند سالوں سے زندگی گزار رہی ہے، لیکن اس کے دل میں اپنے بھائی بہن اور اپنے ماں باپ کی محبت آپ سے زیادہ بھری ہوئی ہے۔ اگر آپ ایسا کرتے ہیں تو اسے برا لگے گا اور وہ آپ سے بدگمان ہو جائے گی اور آپ سے نفرت کرنے لگے گی۔ تو پیارے دوستو، آخر میں ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ 10 عورتوں کو اللہ پاک پسند نہیں فرماتا ہے، اور وہ 10 عورتیں کون کون سی ہیں، آئیے دیکھتے ہیں۔ دوستو، ایک مرتبہ کسی نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ یا علی، اس دنیا میں وہ کون سی عورتیں ہیں جس کو اللہ پاک ناپسند فرماتا ہے، یعنی کہ اس دنیا میں بری عورت کی کیا پہچان ہے؟ تو یہ سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اے شخص، جس عورت میں اس قسم کی نشانی ہو تو وہ دنیا کی سب سے بد نصیب اور بری عورت ہوتی ہے، اور ایسی عورت کو ہی اللہ پاک پسند نہیں فرماتا ہے۔ نمبر 1، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو اپنے بالوں کو کھلا رکھتی ہے، یعنی کہ ایسی عورت جو اپنے بالوں کو ڈھک کر نہیں رکھتی ہے اور غیر مردوں کو دکھاتی ہے، ایسی عورت کو اللہ پاک پسند نہیں فرماتا ہے۔ نمبر 2، دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو اپنے آپ کو سب سے زیادہ عقل مند سمجھتی ہے، یعنی کہ ایسی عورت جو اپنے خاندان میں اپنے آپ کو سب سے زیادہ عقل مند سمجھنے والی ہوتی ہے، ایسی عورت کو بھی اللہ پاک پسند نہیں فرماتا ہے۔ نمبر 3، دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو زیادہ بولتی ہے، یعنی ایسی عورت جو ایک بار بولنا شروع کر دیتی ہے تو پھر کسی دوسرے کو بولنے کا موقع ہی نہیں دیتی ہے، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پاک پسند نہیں فرماتا ہے۔ نمبر 4، دوستو، شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو سونا زیادہ پسند کرتی ہے، یعنی ایسی عورت جسے نیند زیادہ پسند ہو، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پاک پسند نہیں فرماتا ہے۔
نمبر 5، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایسی عورت جو چیخ چیخ کر بولتی ہے، یعنی کہ ایسی عورت جو اپنے شوہر سے اونچی آواز میں بات کرتی ہے، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پاک ناپسند فرماتا ہے۔ نمبر 6، شوہر کی نافرمانی کرنے والی عورت۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جو عورت اپنے شوہر کا قہر نہیں مانتی ہے تو وہ اللہ پاک کی نظروں میں سب سے بری عورت ہے، اور ایسی عورت کو بھی اللہ پاک پسند نہیں کرتا ہے۔ نمبر 7، بد زبان عورت۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جو عورت بد زبان ہوگی، یعنی اپنے منہ سے غلط بات کرنے والی ہوگی، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پاک پسند نہیں کرتا ہے۔ نمبر 8، باریک لباس پہننے والی عورت۔ دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جو عورت باریک یعنی اپنے جسم کی نمائش کرتی ہے اور غیر محرم مردوں کو اپنا جسم دکھاتی ہے، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پاک ناپسند فرماتا ہے۔ نمبر 9، زیادہ گھومنے پھرنے والی عورت۔ پیارے دوستو، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جو عورت فضول گھومنے پھرنے کو زیادہ پسند کرتی ہے، یعنی کہ جو بازار کے چکر لگانے کی شوقین ہوتی ہیں، تو ایسی عورت کو بھی اللہ پاک ناپسند فرماتا ہے۔ نمبر 10، پردہ نہ کرنے والی عورت۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جو عورت پردہ نہیں کرتی ہے اور بے پردہ غیر مردوں کے سامنے گھومتی پھرتی ہیں، تو ایسی عورتوں کو بھی اللہ پاک پسند نہیں کرتا ہے۔ تو پیارے دوستو، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو ایک لائک کر کے میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا۔ شکریہ۔